حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جناب اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں. حضرت اسماعیل اینٹیں اٹھا کے لاتے ہیں اور جناب ابراہیم علیہ السلام دیواروں پہ لگا کے دیواروں کو بلند کرتے ہیں. او دیکھو مسجدیں بنانے والوں، اللہ کے گھر تعمیر کرنے والوں، ذرا اپنی شان تو دیکھو، ذرا دیکھو تو صحیح تم کس کی سنت کا تتبع کر رہے ہو. تم دیکھو تم کس صف میں کھڑے ہو جس صف کی امامت جناب ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں. حضرت ابراہیم کعبے کی دیواریں اونچی کر رہے ہیں، بیت اللہ شریف کی تعمیر ہو رہی ہے. مالک کریم کو وہ بات اتنی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوئی کہ قرآن میں بیان کیا، فرمایا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. فرمایا جب اٹھاتے تھے نا جناب ابراہیم اور جناب اسماعیل اس گھر کی دیواریں، جب وہ اس کی دیواریں اٹھا رہے تھے، بنیادیں بلند کر رہے تھے، تو پتہ ہے ساتھ کیا کہہ رہے تھے؟ ربنا تقبل منا. ساتھ دعا مانگ رہے تھے، یا اللہ یہ ہم سے قبول فرما لے. اللہ ہم نے کوشش کی تیرا گھر بنانے کی، ہم نے جد و جہد کی اس کی بنیادیں، ربنا تقبل منا، اللہ اسے قبول فرما لے. اصل قابلیت نہیں ہوتی، اصل تو قبولیت ہوتی ہے. دعا فرماؤ قبولیت نصیب ہو، ہم کوئی عمل کریں تو اس کی بارگاہ میں وہ قبول ہو. دعا مانگ ربنا تقبل منا، اے اللہ ہم سے قبول فرما، اس لیے کہ انک انت السمیع العلیم، تو سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے. اور پھر اس کے ساتھ اور دعا مانگتے ہیں. پیغمبر ہیں، خلیل اللہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ ہیں. ان کی عبادتیں، ریاضتیں، ان کی جد و جہد، ان کی تبلیغ، ان کی کوششیں اللہ کو پسند ہیں. اور وہ اس مقام پر فائز ہیں کہ رب کریم نے انہیں اپنا خلیل بنا لیا ہے. پھر بھی کہتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے ہمارے رب ہمیں اپنی بارگاہ کا فرما بردار رکھنا، ہمیں گردن جھکانے والا بنانا، ہم تیرے حضور جھکے رہیں. ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اور ہماری اولاد میں بھی ایک امت کو اپنی فرما بردار رکھنا، آنے والی نسلیں بھی تیری فرما بردار رہیں. دعا کیوں نہیں مانگتی امت یہ کہ یا اللہ ہماری اولادیں بھی تیری فرما بردار رہیں. ہر وقت ان کے لیے رزق ہی مانگتے ہو، صحت ہی مانگتے ہو، اچھا کاروبار ہی مانگتے ہو. یہ دیکھو جناب ابراہیم کیا مانگ رہے ہیں، کہتے یا اللہ ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار رکھنا، یہ تیرے نافرمان نہ ہو. اتنا مقام ہے، مرتبہ ہے، پھر بھی کہتے ہیں وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، یا اللہ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا، یا اللہ ہمیں سکھا کس طریقے سے تیری عبادت کریں تو راضی ہوتا ہے. آج نا سب سے مشکل کام سیکھنا ہے. آپ کسی کو سکھا نہیں سکتے، سارے سیکھے ہوئے ہیں اللہ ماشاءاللہ. جس سے پوچھیں گے وہ کہتے ہیں اوہ تعلیم یافتہ ہوں، پڑھا لکھا ہوں، سند یافتہ ہوں، تجربہ کار بھی ہوں، اتنے سال ہو گئے فلاں کام کرتے ہو. آپ یہ دیکھیں سیکھنا کتنا اہم ہے. وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، تو ہمیں سکھا ہم کس طرح تیری عبادت کریں. وَتُبْ عَلَيْنَا، اور اپنی رحمت سے ہمارے اوپر رجوع بھی فرما، کرم فرما مالک، ہم پر رجوع فرما. اتنے بڑے ہیں حضرت ابراہیم خلیل، پر دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ ہمیں فرما بردار بنا، اپنی عبادت کے طریقے سکھا. تو وہ جو لوگ جنہوں نے طے کر لیا ہے کہ بس ہم سب کچھ سیکھ چکے ہیں، ہم تو فارغ التحصیل ہیں، ہم تو بڑے قابل ہو گئے، اوہو ہم سے سیانا بھی کوئی دوسرا ہوگا، وہ ذرا اس سے سیکھے نا. یہ حضرت خلیل علیہ السلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں. پھر آگے فرمایا انک انت التواب الرحیم، بے شک تو بہت توبہ قبول کرنے والا اور بہت رحمت کرنے والا ہے. پھر فرمایا ربنا وابعث فیہم رسولا، اے اللہ بھیج دے ہم میں سے اپنا عظمت والا رسول. یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تیرے آخری رسول ہیں انہیں بھی انہی میں سے بھیجنا، یعنی میری اولاد میں سے کرنا آخری نبی کو. خود رسول کریم نے فرمایا ہے. حضور فرماتے ہیں میں اپنی ماں کا وہ خواب ہوں جو میری پیدائش کے وقت انہوں نے دیکھا تھا اور شام کے محلات روشن ہو گئے تھے. حضور فرمانے لگے میں جناب عیسیٰ کی بشارت ہوں اور میں جناب ابراہیم کی دعا ہوں. میں دعا ہوں، جناب ابراہیم کی دعا بن کے آیا ہوں حضرت خلیل اللہ. میں وہ ہوں جن کے لیے جناب خلیل نے دعا کی ربنا وابعث فیہم رسولا. ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے کعبہ بنا کے جناب ابراہیم کا یہ دعا کرنا معنی کیا ہے؟
मालिक मैंने बना दिया है, इसे आबाद करने वाला रसूल भी अता फरमा। तड़पेगी महबूब की उम्मत बैतुल्लाह देखने को, दुआएं मांगेगी, यूं घूमेगी बैतुल्लाह के गिर्द जिस तरह परवाना शम्मा के गिर्द घूमता है। नजरें देख देख के बैतुल्लाह को ठंडी होंगी। रब्बना वब असफीहिम रसूला, ऐ अल्लाह इनमें वो रसूल भेज दे, वो महबूब आए तो क्या करें। ऐ अल्लाह जब वो आए, मिनहुम इन्हीं में से आए, यतलु अलैहिम आयातिका, और वो आकर इन पर तेरी आयतें पढ़े। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, इन्हें किताब भी सिखाएं और पुख्ता इल्म भी सिखाएं, दानाई भी सिखाएं। वयुज़क्कीहिम, बड़ों ने तर्जमा किया है, पर जो तर्जमा फाजले बरेलवी ने किया है, वयुज़क्कीहिम, ऐ अल्लाह वो महबूब तेरे आए और उन्हें खूब सुथरा कर दे, खूब सुथरा कर दे, इनके दिलों को साफ कर दे, बातन का तज़किया कर। ये दुआएं कर रहे हैं जनाब इब्राहीम। इन्नका अंतल अजीजुल हकीम, बेशक मालिक तो गालिब हिकमत वाला है। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की तामीर करते हैं, कबूलियत की दुआ मांगते हैं, अल्लाह के हुजूर अर्ज करते हैं, अल्लाह आखिरी पैगंबर अलैहिस्सलाम को मबूस फरमा ताकि वो किताब व हिकमत सिखाएं, ताकि वो कुरान मजीद की आयात की तिलावत करें। ऐ अल्लाह रसूल करीम अलैहिस्सलाम अता फरमा जो दिलों का तज़किया करें। इस रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए हज़रत इब्राहीम ने दुआ मांगी थी, वो रसूल अल्लाह ने हमें अता फरमाए। अब हमें हुजूर के बताए हुए तरीके के मुताबिक किताब व सुन्नत सीखना चाहिए ना। हुजूर ने जो खूबसूरत इरशादात करके हमारा तज़किया किया है, हमें वो याद रखने चाहिए ना, दिलों में बसाने चाहिए ना।